بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله. محمد کلیم انصاری نے چھپرا بہار سے پوچھا، سسرا اگر اپنی بہو کو صرف ہاتھ شہوت کے ساتھ پکڑے تو عورت کا نکاح ٹوٹ جائے گا یا نہیں؟ اگر کوئی سسرا اپنی بہو کو شہوت کے ساتھ اگر اس کا ہاتھ پکڑ لے تو اس کے بیٹے پر وہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی، ٹھیک ہے؟ تو اب اس کو چاہیے کہ ایک طلاق دے کر رخصت کر دے. اب اس کے حلال ہونے کی کوئی صورت نہیں ہے. اس کو حرمت مساہرت کہتے ہیں. جو لوگ اس قسم کی غلطیاں کرتے ہیں ان کو چاہیے کہ اللہ کا خوف کرے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے ایک مصیبت پیدا کر رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی بہو کو پکڑ لیا شہوت کے ساتھ، اب بیٹے پر حرام ہو گئی اور ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی. تو ہزار بار اللہ کا خوف کیا کریں اور اس قسم کی اوچھی حرکتوں سے پرہیز کیا کریں.